السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں دوستو، آج کی اس ویڈیو کے اندر ایک اور نظارے کے ساتھ آپ دوستوں کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر سورج ڈوبنے کو ہے، اور پہلے بھی اس طرح کا نظارہ آپ دوستوں کو میں نے دکھایا تھا، لیکن آج کا یہ نظارہ بڑا ہی انوکھا اور خوبصورت دکھائی دے رہا ہوگا، یقیناً خوبصورت دکھائی دے رہا ہوگا۔ اگر یہ نظارہ آپ دوستوں کو پسند آ رہا ہے اور آپ دوستوں کو واضح طور پر دکھائی دے رہا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، کامنٹ سیکشن کے اندر جانا ہے اور کامنٹس کر کے ہمیں بتانا ہے کہ آج کا ہمارا یہ ولاگ آپ دوستوں کو کیسا لگا، اور آج کی یہ روشنی ہے، کیونکہ آپ دوستوں کو میں بتایا کرتا ہوں کہ کراچی شہر روشنیوں کا شہر ہے اور روشنیوں بھرا شہر ہے۔ آپ دوستوں کو واضح طور پر یہ دکھائی دے رہا ہوگا کہ کس طرح کی روشنی ہے کراچی کے اندر۔ اگر میں جس طرف بھی اپنے ویب کیم کو گھماؤں تو بڑا ہی انٹرسٹنگ نظارہ ہوتا ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیارا اور خوبصورت، بہت ہی لطف اندوز نظارہ ہے جو کہ آپ دوستوں کے سامنے ایک کیپچر ہوا جا رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میں پہنچ چکا ہوں ساحل سمندر، یعنی کہ سیڑھیوں کے پاس سے آپ دوستوں کو واضح طور پر یہ ڈوبتا سورج اور یہ لوگوں کی ہلچل، لوگوں کا انجوائے کرنا، لوگوں کا انجوائمنٹ کرنا آپ دوستوں کو نظر آ رہا ہے۔ کچھ لوگ گھوڑ سواری کر رہے ہیں یہاں پر، اور کچھ لوگ کیمل کی سواری کر رہے ہیں، یعنی کہ اونٹ کی سواری کر رہے ہیں، اور یہ تمام تر لوگوں کی ہلچل آپ دوستوں کو دکھائی دے رہی ہے، اور ساتھ ساتھ لوگ گاڑیاں لے کر گھوم رہے ہیں۔ اکثر دوست گاڑیوں کا چکر لگانے کے لیے انٹرسٹڈ ہوتے ہیں اور پسند کرتے ہیں گاڑیوں پہ بیٹھنا، اور کچھ لوگ کیملز کے اوپر بیٹھنا، اور کچھ لوگ ہارس کے اوپر سواری کرنا۔ جو جس کو جس طرح سے پسند ہے وہ اسی طریقے سے اپنا لطف اٹھا رہا ہے اور انجوائے کر رہا ہے۔ جی آپ کیمل دیکھ رہے ہیں، کیمل بیٹھ رہا ہے، اب اس کے اوپر ایک ساتھی بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیمل کو بیٹھنے کا طریقہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جب یہ کیمل بیٹھ جائے گا، یعنی کہ اونٹ یہ بیٹھ جائے گا، تو اس کے بعد اس کے اوپر لوگ بیٹھ جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے گاڑی جو کہ چمکتی دمکتی ہوئی آپ دوستوں کو نظر آ رہی ہے، اور کچھ دوست اس کے اوپر بیٹھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس طرف دیکھ سکتے ہیں گھوڑ سواری اور ہارس وغیرہ جو ہیں لوگ تیار کر کے آ چکے ہیں، اور اس طرف سے اگر دیکھیں آپ تو دیکھیں بچے انجوائے کر رہے ہیں، بہت ہی لطف اندوز نظارہ ہوتا ہے۔ اور اس طرف آپ کو میں لے کے چلتا ہوں، یہ مختلف مناظر ہوتے ہیں اور مختلف نظارے ہوتے ہیں کراچی کے اندر، اور خاص کر اس وقت کیونکہ سورج ڈوبنے کو ہے اور لوگ جو ہیں سمندر پر موجود ہیں اور مختلف قسم کے نظارے دیکھ رہے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں۔ تو آپ دوست دیکھ سکتے ہیں لوگوں کے انجوائمنٹ، اگر آپ دوست بھی انجوائے کرنا چاہتے ہیں اور کراچی آنا چاہتے ہیں اور سمندر کا ریویو دیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور آئیے گا، ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کا یہاں پہ آنا خوش آمدید، اور آپ کا یہاں پہ آ کر اس طرح کا ویو کیپچر کرنا اور زیادہ انٹرسٹنگ بن جائے گا۔ تو آپ دوست یہاں پہ آ سکتے ہیں، اور آنے کے بعد ہمیں انوائٹ کر کے آنا ہے آپ دوستوں نے، تاکہ میں جو ہے اس طرح کا ولاگز اور اس طرح کے جو مختلف مناظر ہوتے ہیں وہ کیپچر کر کے آپ دوستوں کو دکھا سکوں۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں دو گھوڑے جو ہیں وہ موجود ہیں، کچھ لوگ اوپر بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جی انجوائمنٹ ہونا چاہیے۔ اور اس طرف دیکھیں یہاں پہ گاڑی وغیرہ جو ہے لوگ بیٹھ کر سیر سور کر رہے ہیں، اور سامنے بھی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، اس کی لائٹنگ آ رہی ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ گھوڑ سواری والے لوگوں کو بلا رہے ہیں اپنی جانب کہ آئیے آپ کو انجوائمنٹ کرواتے ہیں، اور گھوڑے کے اوپر بٹھا کے یہ لے جاتے ہیں مختلف مناظر کے پاس، اور چکر چکر لگوا کر انہیں انجوائمنٹ کر کے اس لڑکے کو بلایا ہے۔ اور گھوڑ سواروں والوں نے اب یہ جا رہا ہے ان کے پاس اپنا گھوڑا لے کر، اور یہ کچھ لوگ ہیں اوپر بیٹھیں گے، اوپر بیٹھنے کے بعد کچھ انجوائمنٹ کریں گے۔ میں آپ دوستوں کو دکھاتا رہوں، یہ ایک بچہ اوپر بیٹھ رہا ہے، بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہے، جی بچہ بیٹھ چکا ہے۔ اب دوسرے گھوڑے پر دوسرا بچہ جو ہے وہ بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہے، اسی طرح تیسرے گھوڑے پر تیسرا بچہ جو ہے اب وہ تھوڑا سا ڈر رہا ہے، کیونکہ اس نے کبھی گھوڑ سواری کی نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سا ڈر سا محسوس کرے، لیکن بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جی اپنا سامان دے رہا ہے کسی ساتھی کو کہ کہیں میں گر گر نہ جاؤں اور ٹوٹ ٹوٹ نہ جائے۔ تو اب دوسرا بچہ بھی بیٹھنے کے لیے تیار، اب تینوں گھوڑے ایک ساتھ چلنے والے ہیں، دو گھوڑے جو ہیں وہ نکل چکے ہیں، اب تیسرا
گھوڑا پیچھے وہ بھی اب جاری و ساری ہے. سامنے کیمل, کیمل والا بھی لوگوں کو بلا رہا ہے اپنی جانب. تو آج کا یہ چھوٹا سا ٹیوٹوریل, یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ دوستوں کو امید ہے کہ پسند آئے گی. ایک بار پھر میں آپ دوستوں کو ایک روشنیوں بھرے شہر کا نظارہ کرا دوں. اگر میں روشنیوں کی طرف اپنا ویب کیم گھماتا ہوں اور آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں, اس طرف نشان حیدر یعنی نشان پاکستان بھی آپ دیکھ سکتے ہیں لہراتا ہوا اور خوبصورت سا مناظر دکھا رہا ہے. اس طرف اگر میں گھماتے ہوئے آپ کو روشنی کا شہر دکھاؤں تو یہ ہے کراچی شہر, یعنی کہ روشنیوں کا شہر, پاکستان کا سب سے بڑا اور خوبصورت شہر, یعنی کہ شہر کراچی. امید ہے کہ دوستو آج کا یہ کیپچر کیا ہوا ہمارا ولوگ آپ دوستوں کو پسند آئے گا. اگر یہ ولوگ آپ دوستوں کو پسند آئے تو آپ نے کیا کرنا ہے, ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دینا ہے. چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو آپ نے سبسکرائب کرتے جانا ہے. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ کے ساتھ, ایک نیکسٹ ٹیکنیکل ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا. آل دا بیسٹ, اللہ حافظ. تو جی ہاں دوستو, ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کے اوپر میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی میری بیٹی جو ہے وہ تھوڑا سا انجوائے کر رہی ہے یہاں پہ سمندر میں, یعنی کہ پانی کے اندر کچھ نظارہ دکھا رہی ہے. آپ دوستوں کو یہ باہر آ چکی ہے کیونکہ کافی زیادہ انجوائمنٹ کر رہی ہے. کبھی پانی کے اندر چلی جاتی ہے اور کبھی آ جاتی ہے باہر. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے میری بیٹی جو کہ میرے ساتھ گھومنے کے لیے آئی ہے اور بہت ہی مزے سے یہاں پہ انجوائمنٹ کر رہی ہے.